الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله صدق الله مولانا العظيم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم قابل صد احترام حضرت اقدس حضرت مولانا محمد رمضان ثاقب صاحب حضرت مولانا قاری نعت اللہ عثمانی صاحب میرے محترم مولانا مفتی نوید صاحب میرے بزرگوں اور عزیز دوستوں ہماری آج خوش قسمتی ہے اور بہت بڑی سعادت کہ جس ہستی کا ذکر خیر سننے اور ذکر خیر کرنے کے لیے ہم جمع ہیں وہ عام ہستی نہیں ہے. آج ہم اس ہستی کا ذکر خیر کر رہے ہیں جن کے طفیل نبیوں کو نبوت ملی ہے. آج ہم اس ہستی کا ذکر خیر کرنے کے لیے یہاں جمع ہیں کہ جن کے صدقے رسولوں کو رسالت ملی ہے, جن کے صدقے موسیٰ کو تورات ملی ہے, جن کے طفیل داؤد کو زبور ملی ہے, جن کے طفیل عیسیٰ کو انجیل ملی ہے, اور جن کے طفیل انسانیت کو شف ملا ہے, اس ہستی کا ذکر خیر کرنے کے لیے جمع ہے تو یہ کم سعادت کی بات نہیں ہے, بہت بڑی سعادت ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ یہ سعادتیں ہمیں ساری زندگی بار بار نصیب فرمائے. مجھ سے قبل جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ, آپ کی شان, آپ کا مقام, آپ کا مرتبہ, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق, آپ کا حسن و جمال تقریباً مختلف سیرت کے پہلوؤں کو چھیڑا گیا. اس مختصر سے وقت میں میں سیرت طیبہ میں سے تین باتیں آپ کے سامنے عرض کروں گا, بلکہ یوں سمجھیں کہ جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی میں سے تین واقعات آپ کے سامنے رکھنے ہیں جو بارہا آپ نے سنے ہوئے ہیں, اور یہ تینوں واقعات ایسے ہیں, یہ سیرت کے وہ پہلو ہیں جو آج بھی دنیا کے سامنے ہیں, اور یہ تینوں مواقع ایسے ہیں کہ تینوں موقعوں پر اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کے سامنے کھڑے ہیں. صرف عرب کے سامنے نہیں, صرف صحابہ کے سامنے نہیں, پوری دنیا کے سامنے کھڑے ہیں. پہلا موقع جب اللہ رب العزت نے آپ کو توحید کی طرف دعوت دینے کا, اپنی رسالت کے بربرا اعلان کرنے کا حکم دیا تو آپ تشریف لائے, صفا پہاڑی پر کھڑے ہوئے اور صبح کے وقت مکہ کے لوگوں کو بلایا, دعوت دی. رواج اور دستور کے مطابق جب آپ نے سب کو پکارا تو پوری قوم آ گئی, جوان بھی ہیں, بچے بھی ہیں, بوڑھے بھی ہیں, سارے آ گئے, پورا مکہ امڑ آیا, سارے کے سارے جمع ہیں.
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم کیا دیا گیا کہ اپنی رسالت کا آپ برملا اعلان کرنا ہے اور دعوت توحید کی دینی ہے، لیکن آپ جب آتے ہیں قوم کے سامنے کھڑے ہو کر توحید کی دعوت نہیں دے رہے، رسالت کا اعلان نہیں کر رہے، اپنے نبی ہونے کی بات نہیں کر رہے، انہیں کلمہ نہیں سکھا رہے، نہیں پڑھا رہے، ان کے جھوٹے معبودوں کی مخالفت نہیں کر رہے، بتوں کی مخالفت نہیں کر رہے، سب سے پہلے ان کے سامنے کھڑے ہو کر آپ فرماتے ہیں اے لوگوں، اے مکہ کے رہنے والوں، میں اسی شہر مکہ میں رہا ہوں، میری پیدائش بھی اسی شہر میں ہوئی ہے، میرا بچپن بھی اسی شہر میں گزرا ہے، میرا لڑکپن بھی اسی شہر میں گزرا ہے، میری جوانی بھی اسی شہر میں گزری ہے، میں نے تجارت کی ہے تو اسی شہر میں کی ہے، اسی شہر کا مال لے کر میں شام تک گیا ہوں، شام سے مال لے کر میں اسی شہر تک واپس آیا ہوں، میری تجارت بھی تمہارے ساتھ، میرا لین دین بھی تمہارے ساتھ، میرے معاملات بھی تمہارے ساتھ، میں نے شادی کی ہے تو بھی تم ہی میں سے کی ہے، میرے بچے ہیں تو وہ بھی تمہارے سامنے، میرا گھر ہے تو بھی تمہارے سامنے، اگر میں نے بکریاں چرائی ہیں تو وہ بھی اسی شہر کے اندر، بتاؤ ایک دو دن کی بات نہیں کر رہا، 40 سال کا عرصہ گزار چکا ہوں، آئے لوگوں میں تم سے پوچھتا ہوں، تم میں جوان بھی ہیں، تم میں بزرگ بھی ہیں، تم میں غلام بھی ہیں، تم میں سردار بھی ہیں، آج سارے کھڑا ہو یہاں پر، میں تم سے سوال کرتا ہوں، اپنے بارے میں پوچھنا چاہتا ہوں، حد وجد تمونی صادقاً او کاذبا، مجھے بتاؤ کہ 40 سالہ عرصے میں، جوانی کے دوران، لڑکپن کے دوران، اس عمر کے دوران تم نے مجھے کیسا پایا، میں سچا ہوں یا جھوٹا ہوں؟ سب سے پہلے اپنا کردار ان کے سامنے رکھتے ہیں، پوری قوم سامنے کھڑی ہے۔ اب یہ بارہا آپ نے واقعہ سنا ہوگا کہ قوم کے سامنے آپ نے فرمایا بتاؤ میں سچا ہوں یا جھوٹا، اپنا کردار پیش کیا، اور یہاں پر میں جملہ کروں گا حضرات کی موجودگی میں کہ آپ نے یہ اعلان جو فرمایا وہ اس اعلان کی گونج آج تک سنائی دے رہی ہے، اور یہ قیامت تک آنے والے انسانوں کے سامنے اللہ کے محبوب کھڑے ہیں کہ آج مکہ والے تو نہیں بتا سکتے، بعد میں کوئی تاریخ کا مطالعہ کرنے والا، بعد میں کوئی مکہ کے حالات کو پڑھنے والا، بعد میں کوئی عرب پر تحقیق کرنے والا وہ بھی کہہ دے بتائے کہ میں کیسا ہوں، میرا کردار کیسا ہے، 1400 سال سے زیادہ عرصہ گزر چکا، آج تک کوئی نہیں کہہ سکتا کہ آپ نے فلاں موقع پر جھوٹ بولا تھا، آج بھی آپ کی سچائی اور آپ کی صداقت مسلط حقیقت ہے۔ پہلا موقع اپنا کردار پیش کیا، اور جب سب کے سب بے زبان کہہ اٹھے جربنا کمرارا ما وجدنا علیک الا صدقا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے بارہا آپ کو آزمایا ہے مگر جب بھی دیکھا ہم نے آپ کو سچا پایا، جب سارے سچائی کی گواہی دے رہے تھے اور دے دی سب نے گواہی آپ کی صداقت کی، آپ کے صادق ہونے کی، تو پھر آپ نے فرمایا قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، توحید کی دعوت بعد میں، رسالت کا اعلان بعد میں، سب سے پہلے اپنے کردار کو پیش کیا۔ تو یہ سیرت ہے، پہلو ہے کہ ہر مسلمان کو چاہیے کہ سیرت کی اس پہلو کو اپنائے اور اپنا کردار ایسا دنیا کے سامنے پیش کرے کہ کوئی اس پر انگلی نہ اٹھا سکے۔ آج کہتے ہیں نا کہ اسلام کی دعوت بھی بات چل رہی تھی، اسلام کی دعوت ہو رہی ہے، لیکن آج غیر مسلم اقوام کے لیے جو سب سے بڑی رکاوٹ ہے کلمہ نہ پڑھنے کی، جو سب سے بڑی وجہ ہے وہ ہمارا کردار ہے۔ وہ جب ہمیں دیکھتے ہیں تو وہ کہتے ہیں یہ اسلام ہے، جھوٹ ہم بولتے ہیں، دھوکا ہم دیتے ہیں، ملاوٹ ہم کرتے ہیں، کون سی برائی ہے جو ہمارے اندر نہیں پائی جاتی؟ ہر ایک اپنے آپ کو دیکھے، میں اپنے آپ کو دیکھوں، آپ اپنے آپ کو دیکھیں، لیکن ہمارا حال تو یہ ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ دوسرا ٹھیک ہو جائے۔ ایک باپ آیا میرے پاس، اس نے کہا کہ میرا بیٹا آپ کے پاس آتا رہتا ہے اور اسے آپ روکیں، یہ پرانی بات کر رہا ہوں، یہ موبائل ابھی نہیں آئے تھے، تو یہ گھر میں تو میں اس کو نہیں دیکھنے دیتا، یہ چچا کے گھر جاتا ہے روزانہ عشاء کے بعد ٹیلی ویژن پر ڈرامہ دیکھتا ہے، اس وقت ٹیلی ویژن زیادہ تھے، ٹی وی پر ڈرامہ دیکھتا ہے، یہ آپ کی بات مانے گا سمجھائیں اس کو؟
वो कॉलेज पढ़ रहा था, तो मैंने उसके वाले साहब से कहा, मैंने कहा तो आप घर में नहीं देखने देते, इसका क्या मतलब? उसने कहा मैं घर में नहीं देखने देता, ये चाचा के घर जाता है। इस जुमले से मैं समझ गया कि इसके अपने घर में है, घर में नहीं देखने देता, घर में है ना। मैंने कहा इसका क्या मतलब? उसने कहा मैंने बस खबरनामा सुनने के लिए रखी हुई है। जब खुद देखते हो, चाहे वो खबरनामा हो चाहे कुछ भी हो, खुद तो देखते हो, चाहते हो तो बेटा हाफिज़ कुरान बन जाए, कैसे होगा? बेटे को आलिम देखना चाहते हो, मुत्तकी पर देखना चाहते हो, पहले खुद तो मुत्तकी बनो। बेटा तुम्हें देख कर चलेगा, न कि तुम्हारी बातों पर चलेगा। असल चीज तो अमल है, किरदार पेश करना होता है, अपना अमल जाहिर करना होता है। आपने देखा होगा अपने घरों में जो नमाजी है पक्के, उनके बच्चे 2 साल का बच्चा होता है, 2 साल का मुसलमान शाहर को सही देखे पड़ा होता है, अपनी वालदा को देखता है, बाप को देखता है, वो किरदार देख रहा है, उसको समझ नहीं आती, पढ़ तो कुछ नहीं सकता। ये पढ़ने की चीजें नहीं होती, देख कर सीखने की होती है। छोटी बच्ची होती है घर में, अगर माँ पर्दे वाली है तो छोटी सी बच्ची होगी, रोएगी मुझे भी दुपट्टा चाहिए, अब सब पर वो कपड़ा रखेगी भी हो चलेगी, 2 साल की 2.5 साल की बच्ची, माहौल का असर होता है, तो किरदार होता है। तो आज हमने दुनिया के सामने अपना किरदार नहीं रखा। सहाबा किराम ने यही चीज सीखी अल्लाह के महबूब से, उन्होंने अपने किरदार पर मेहनत की, अपने आप को ठीक किया, अपनी इसलाह की। हजरत मुफ्ती साहब की खिदमत में गुजारिश है कि किसी दिन आप इनको जरा बताएं कि जब दावत और तबलीग का काम शुरू हो रहा था, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने पहली वही के बाद नबूवत का ताज पहनाने के बाद अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तरबियत के तौर पर उसूल दिए कि पहले इन उसूलों के मुताबिक अपनी इसलाह करो, जो आपका ईमान लाने वाले चंद साथी हैं ये एक जमात तैयार हो जाएगी, अपनी इसलाह करें, जब इनकी इसलाह हो जाएगी तो दुनिया के सामने चलते जाएंगे, इस्लाम फैलता जाएगा। सूरह मुज़म्मिल की आयत नाज़िल हुई, उसमें उसूल बताए गए, इन उसूलों के मुताबिक अपनी इसलाह करो, और जब फर्द की इसलाह हो जाएगी तो फिर इज्तिमाई इसलाह आसान हो जाएगी। फिर यही वजह थी वो ताजर वर्कर चीज बेचने के लिए जाते थे और उनको ताजर होने की शक्ल में देखकर लोग कलमा पढ़ लेते थे। तो किरदार सबसे पहले, ये सीरत का एक पहलू है कि अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले अपना किरदार रखा। दूसरा मौका आया, और ये वो मौका है कि जब हज का मौका था, अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 23 साल दीन की तबलीग करते करते 23 साल का अरसा गुजार चुके थे, कुरान करीम को उतरते उतरते 23 साल का अरसा गुजर चुका था। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरफात के मैदान में है, ऊँटनी पे सवार है, सामने 1.25 लाख 1.5 लाख का मजमा है, सारे सहाबे किराम जमा है। तो आपने उस मौके पर इरशाद फरमाया, लोगों एक बात का जवाब दो कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जो पैगाम देकर, जो मिशन देकर मुझे भेजा था, वो पैगाम मैं तुम तक पहुंचा चुका हूं कि नहीं, तबलीग का फरीजा मैं अदा कर चुका हूं कि नहीं, जो अमानत अल्लाह ने मेरे सुपुर्द की थी वो अमानत तुम तक पहुंचा चुका हूं कि नहीं, बताओ। सारे के सारे सहाबा बेहद जुबान बोल उठते हैं, नशहदु अन्नका कद अदैतल अमाना व सहतल उम्मा व बल्लगतर रिसाला। महबूब हम गवाही देते हैं आपने अमानत पे पहुंचाने का भी हक अदा कर दिया, आपने तबलीग करने का भी हक अदा कर दिया, उम्मत को नसीहत करने का भी हक अदा कर दिया। जब सब ने गवाही दे दी फिर आप आसमान की तरफ मुतवज्जे हुए, अपनी उंगली उठाई, ऐ मेरे परवरदिगार यहां पर सारे गवाह बन चुके हैं, मेरी रिसालत के गवाह भी तो आप दे रहे, रिसालत के गवाह। वकफा बिल्लाहि शहीदा, अभी पहले पढ़ा है आपके सामने, वकफा बिल्लाहि शहीदा, अल्लाह मेरे रसूल होने के गवाह भी आप हैं, रिसालत देने वाले भी आप हैं, अपने नबूवत का ताज पहनाने वाले भी आप हैं, अल्लाह ये सारे गवाही दे रहे हैं, या अल्लाह आप भी गवाह रहे कि मैंने दीन पहुंचाने का हक अदा कर दिया है। अल्लाह गवाह है, परवरदिगार आलम ने उसकी गवाही कैसे दी, उस पर मोहर लगा दी कि महबूब जब ये सारे कह रहे हैं कि अमानत को पहुंचा दिया, हक अदा कर दिया, तो मैं रब कहता हूँ अलियाउम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रदितु लकुम अल-इस्लाम दीना,
آج وہ دین جو آدم علیہ السلام سے اترنا شروع ہوا تھا آج اس دین کو ہم نے مکمل کر دیا ہے. یہاں پر ایک بات اور بھی عرض کروں آپ کی دلچسپی کے لیے, جس دن یہ دین مکمل ہو رہا تھا, اسلام مکمل ہو رہا تھا, وہ کون سی تاریخ تھی؟ جی بتائیں بھائی, یہ تو عام سا دن ہے, ہر سال آتے. ذی الحج کی 9 تاریخ. حج کس دن ہوتا ہے؟ سال میں ایک دن یہاں ہوتا ہے عرفات کے میدان میں ہوتے ہیں, باقی پورا سال تو کوئی نہیں ہوتا. 9 ذی الحج کو ہوتا ہے عرفات کے میدان میں حاجیوں کا اجتماع. ذی الحج کی 9 تاریخ تھی اور جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کا دن کون سا ہے, تاریخ کون سی تھی؟ مشہور قول کے مطابق, کسی نے کہا مشہور قول کے مطابق, وہ تو 12 وفات ہے, سرائیکی میں کہتی 12 وفات ہے, 12 تاریخ کو تو وفات ہوئی ہے. یہ ہماری بدقسمت یہ ہے کہ ہم وفات پر جھنڈے لگا دیتے ہیں. 12 تاریخ کو وفات ہے اور اس میں کوئی اختلاف نہیں ہے, ولادت میں اختلاف ہے. بعض کے نزدیک 12 ہے, بعض کے نزدیک 11 ہے, بعض کے نزدیک 18 ہے, مہینہ ایک ہے وہ یہ ربیع الاول کا, اور بعض کے نزدیک 9 ربیع الاول ہے. بلکہ تحقیق کرنے والے یہ کہتے ہیں کہ آپ کی ولادت 9 ربیع الاول کو ہوئی ہے, 12 کو نہیں ہوئی. وفات 12 کی ہے, ولادت 9 ہی ہے. حضرت ایسے ہیں نا, تو اب آپ کی ولادت 9 تاریخ, اسلام مکمل ہوا تو کون سی تاریخ؟ 9 تاریخ. مہینے آئے تھے یہ ربیع الاول ہے, وہ ذی الحج ہے, 9 تاریخ. اب اس 9 کے اندر کیا حکمت ہے؟ ایک لطیفہ سمجھ لیں اسے. 9 کے اندر کیا حکمت ہے؟ 9 ایک ایسا عدد ہے کہ اس عدد سے جو بھی عدد ٹکرانے کی کوشش کرتا ہے وہ اپنا وجود کھو بیٹھتا ہے, 9 باقی رہتا ہے. جو عدد 9 سے ٹکرانے کی کوشش کرتا ہے وہ خود پاش پاش ہو جاتا ہے, 9 باقی رہتا ہے. ٹکرانے کو کیا کہتے ہیں؟ سکولی پڑھے آپ, ضرب دینا, یہ منفی, ضرب, تقسیم, یہ نہیں پڑھے آپ نے. ضرب کیا ہوتا ہے؟ ٹکر ہوتی ہے. دیکھیں, 2 نے 9 سے ٹکر لی, 9 دو نے کیا بنا؟ 18. 8 ہو رہے, 9 باقی رہ گیا, 2 کہاں گیا؟ 3 آیا بڑے زور سے آ کر ٹکر لی, 9 کیا؟ 27. کتنے بن گئے؟ 7 اور 2, 9 باقی رہ گیا, 3 غائب ہو گیا. 5 آیا, 9 5 45, 5 اور 4 9 باقی ہے. 8 آیا, 9 8 72, 7 اور 2 9, اور 9 کو 9 سے, اگر 9 سے 9 بھی ٹکرایا ہے نا تو وہ بھی اپنے وجود کو بیٹھا, 9 9 81 آؤٹ ہو رہے. ایسا عدد ہے جس سے جو بھی ٹکراتا ہے اپنا وجود کھو بیٹھتا ہے, 9 باقی رہتا ہے. اللہ رب العزت نے حکمت رکھی اپنے محبوب کی پیدائش بھی 9 تاریخ کو, کہ میرے محبوب کے ختم نبوت کا سورج چمکتا رہے گا, جو بھی ختم نبوت پر ڈاکہ ڈالنے کی کوشش کرے گا, جو بھی میرے نبی کی نبوت سے ٹکرائے گا اپنا وجود کھو بیٹھے گا, میرے نبی کی نبوت کا آفتاب قیامت تک چمکتا رہے گا. اور اسلام کو بھی اللہ رب العزت نے 9 تاریخ کو مکمل کیا, بتا دیا کہ جو بھی اس 9 سے ٹکرائے گا, 9 ذی الحج سے ٹکرائے گا, اسلام سے ٹکرائے گا, اپنا وجود کھو بیٹھے گا, پاش پاش ہو جائے گا, اسلام قیامت تک باقی رہے گا. تو دوسرا موقع, آپ عرفات کے میدان میں کھڑے ہیں اور فرما رہے ہیں بتاؤ مشن پورا کیا کہ نہیں, اپنا جو پیغام لے کر آیا تھا, جو امانت دے کر اللہ نے بھیجا تھا, اسے مکمل کر دیا کہ نہیں. سارے کے سارے گواہی دیتی ہیں کہ مکمل کیا ہوتا ہے, مکمل کرنے کا حق ادا کر دیا. تو میں یہ کہتا ہوں کہ صرف وہاں حاجیوں کے سامنے نہیں کھڑے تھے آپ, صحابہ کے سامنے نہیں, پوری دنیا کے سامنے کھڑے ہیں. آج بھی دنیا کا کوئی شخص انگلی نہیں اٹھا سکتا کہ فلاں مسئلے میں یا فلاں شعبے میں اللہ کے محبوب نے اپنی امت کی رہنمائی نہیں فرمائی ہے. آج تک کوئی انگلی نہیں اٹھا سکتا. اس انداز سے آپ نے امانت پہنچائی ہے. بھائی اس سے بڑھ کر کیا ہو سکتا ہے؟
کہ دسترخوان پر آپ بیٹھے ہیں، کھانا کھا رہے ہیں، کھانا کھانے سے پہلے بیٹھنے کا طریقہ بھی بتایا، دسترخوان بچھانے کا طریقہ بھی سکھایا، دسترخوان پر پہلے کیا رکھا جائے یہ بھی بتایا، دسترخوان پر کیا رکھا جائے پہلے، کچھ تو آپ ہی سیکھے نا، وہ تو سکھا گئے آپ سیکھے تو صحیح، دسترخوان پر پہلے کیا رکھنا ہے، جن کو بھوک لگی وہ کہہ رہے ہیں کھانا، پہلے پانی رکھنا چاہیے، دسترخوان کے آداب ہیں، پہلے کیا رکھیں گے، لیکن پلانا نہیں ہے، پلانا نہیں ہے، پلانے کا تو یہ مطلب ہو گئے لوگ گلاس پی لو تاکہ کھانا بچ جائے، اب وزیرستان کے لوگ جب دعوت کرتے ہیں تو بے شک آپ کے لیے بکرا ذبح کریں گے، جمعہ ذبح کریں گے، پہلے چائے کا کپ پلائیں گے، بڑے استاد ہیں، دیکھ ہمیں تو پتا ہے ان کی استادی کا، میں کبھی چائے نہیں پیتا، بڑا زور لگاتی ہے، تھوڑی سی پی لو، میں کہتا چکنی بھی نہیں ہے، وہ پہلے چائے پلاتے ہیں، چائے کے بعد پھر کھانا رکھتے ہیں، پھر گوشت کہاں کھایا جاتا ہے جب چائے پی لیا، تو آپ نے پانی پلانا نہیں ہے، پانی رکھنا ہے پہلے، اگر کسی کو پیاس ہوگی تو گھونٹ لے لے گا، اس کے بعد کھانا رکھنا ہے، اب کھانے سے پہلے بیٹھنے کا طریقہ بھی سکھایا، دسترخوان لگانے کا طریقہ بھی سکھایا، دسترخوان پر بیٹھ گئے تو کھانا شروع کرنے کا طریقہ بھی بتایا، کس طرح کھانا ہے وہ بھی بتایا، اگر چند ساتھی بیٹھے ہیں سامنے انگور رکھے ہیں تو جو رکھے ہیں تو فرمایا کہ ایک ایک دانہ اٹھاؤ اکٹھے کئی دانے منہ میں نہ ڈالو، لکھ بتا دیا، اور پڑھنے کے لیے بسم اللہ بتائی، بلکہ اگر بسم اللہ پڑھنی بھول گئے بعد میں یاد آئی تو وہ طریقہ بھی بتایا، کوئی جگہ خالی نہیں چھوڑی، وہ طریقہ بتا دیا، بلکہ اور بات بتاؤں، ایک اور سنت بھی لے لیں تحفے کے طور پر، کہ کھانے میں بعض اوقات گٹھلی والی چیزیں بھی ہوتی ہیں، جیسے کھجور ہے گٹھلی ہوتی ہے، اب گٹھلی کو نکالنے کا طریقہ بھی بتایا کہ منہ سے گٹھلی کیسے نکالنی ہے، ہمارے یہاں کیسے نکالتے ہیں، ایسے نکالتے ہیں یا ایسے نکالتے ہیں، ٹھیک ہے، اب جب نکال رہے ہیں ایسے منہ سے جو ساتھ والا بیٹھا ہے اس طرح کے کہتے ہیں نا کہ خاک کھا رہا ہے، اسی ہاتھ سے روٹی توڑ رہا تھا، اسی ہاتھ سے کھانا، اسی ہاتھ سے پینا، پھر آپ کو یہاں سے ہاتھ ملائے گا اور وہی ہاتھ منہ میں لواب ہے سارا، تب یہ خراب ہوتی ہے نا، تو طریقہ بھی بتایا کہ گٹھلیاں اگر نکالنی ہیں تو ایسے نہیں نکالنی، نہ اس طرح نکالنی ہے، بائیں ہاتھ کی پشت پہ رکھو، نہ ہاتھ ملانے میں کسی کی طبیعت خراب ہوگی، نہ ہاتھ آپ کا خراب ہوگا، روٹی کو بھی ہاتھ لگائیں، کھانے کو بھی ہاتھ لگائیں، ہاتھ ٹھیک ہے آپ کا، بائیں ہاتھ کی پشت پہ لو، ایسے دو انگلیوں پر لے لو کھجور کی گٹھلی، دسترخوان ہے تو ایسے رکھ دو، کھلی جگہ بیٹھو تو ایسے اچھال دو، وہاں گرے گی کوئی چیز باقی رہ گئی، یہاں تک کہ ہمیں بتا دیا کہ استنجے کا طریقہ کیا ہے، بلکہ استنجا کرنے کے لیے جو پتھر اور ڈھیلے استعمال ہوتے ہیں ان کو استعمال کرنے کا اور استعمال سے پہلے ان کو اٹھانے کا طریقہ بھی بتا دیا، کون سی چیز باقی رہ گئی، تو آپ نے فرمایا میرے صحابہ بتاؤ جو دین لے کر آیا تھا مکمل کر دیا کہ نہیں، وہ سارا آپ تک پہنچا چکا ہوں کہ نہیں، امانت تو پر کے پہنچانے کا حق ادا کیا کہ نہیں کیا، تو سب نے گواہی دی تھی، اور آج تک آپ کا اعلان گونج رہا ہے، دنیا والوں بتاؤ کون سا ایسا شعبہ ہے زندگی کا، کون سا ایسا موقع ہے جس کے بارے میں نے رہنمائی نہ کی ہو اپنی امت کی، دو موقع ہو گئے، تیسرا موقع نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی حیات طیبہ کا آخری خطبہ ارشاد فرما رہے ہیں، آخری مرتبہ مسجد نبوی کے منبر پر تشریف لائے، اس کے بعد پھر دنیا نے آپ کو منبر پر نہیں دیکھا، زندگی کا آخری خطبہ، اور یہ بھی ایک سیرت کا پہلو ہے، ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ جو بھی آیا ہے دنیا میں وہ ہمیشہ کے لیے نہیں آیا، مرنے کے لیے آیا ہے، دنیا سے جانا ہے تو جانا کس طرح ہے، تیاری کیسے کرنی ہے، تو اس سیرت کے اس پہلو کے اندر یہ چیز بتا دی گئی ہمیں، آپ منبر پر تشریف لائے، اس موقع پر آپ نے خطبہ ارشاد فرمایا، تو اس موقع پر آپ نے یہ بھی ارشاد فرمایا کہ لوگو اگر کسی کا کوئی حق مجھ پر باقی ہو، کسی کا میں نے کچھ دینا ہو تو مجھ سے لے سکتا ہے، ایک صحابی کھڑے ہو گئے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے مجھ سے 2 درہم قرضہ لیا تھا اور آپ ادا نہیں کر سکے، میرے 2 درہم آپ پہ باقی ہیں، صحابہ کرام پریشان، یہ کیا کر رہا ہے، 2 درہم لینے کی چیز ہے،
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کتنے دنوں سے بیمار ہیں, کئی نمازوں پہ تشریف نہیں لا سکے, ابو بکر نماز پڑھا رہے ہیں, آپ کا چہرہ مبارک دیکھیں, آپ بھی بخار کی وجہ سے چہرہ مبارک سرخ ہو رہا ہے, آپ کتنی تکلیف میں ہیں, پریشان ہیں, سارے صحابہ صبح سے شام تک روتے رہتے ہیں, آپ کے غم میں, آپ کی فکر میں, آپ نظر نہیں آتے مسجد میں, اور یہ دو دنوں کا مطالبہ کرنا, لیکن کہہ کوئی نہیں سکتا, خاموش ہیں سارے. اتنے میں ایک اور صحابی کھڑا ہو گیا, اس نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ایک مرتبہ میں نے آپ سے 2 درہم قرضہ لیا تھا لیکن واپس نہیں کر سکا تھا, اب دینا چاہتا ہوں. پہلا کھڑا ہوا کہ میں نے لینے ہیں, دوسرا کھڑا ہوا کہ میں نے دینے ہیں. وہ آیا, 2 درہم آپ کے ہاتھ میں رکھے, آپ نے 2 درہم لے لیے. اسے بلایا, آؤ بھائی تم نے قرضہ لینا تھا لے لو. وہ آیا, اس نے قرضہ لیا, صاحب کھڑا دیکھ رہے ہیں اسے. جب اس نے 2 درہم لے لیے تو ایسے ہاتھ پہ رکھے ہوئے صحابہ کی طرف دیکھ کر کہتا ہے کہ 2 درہم بڑی چیز نہیں ہے, میں 2 درہم لینا مقصود نہیں تھا, میں اللہ کے محبوب کے مبارک ہاتھوں سے آخری نشانی لینا چاہتا تھا. کیا بات ہے صحابہ کی, اب یہ میرے پاس نشانی آ گئی, تمہارے پاس نہیں ہے. چنانچہ آپ نے پھر اعلان کیا, اگر میں نے کسی پر زیادتی کی ہو تو آج بدلہ لے سکتا ہے, قیامت کے دن مطالبہ نہ کرنا, اب لے لو بدلہ. ایک صاحب بھی کھڑا ہو گیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ جہاد کے موقع پر جب آپ صفے سیدھی فرما رہے تھے تو اس موقع پر صف کو سیدھا کرتے ہوئے آپ نے مجھے چھڑی ماری تھی سوٹی, آپ نے فرمایا آؤ لے لو بدلہ, چھڑی منگوائی تھی. صاحب کرام پھر دیکھ رہے ہیں بڑے عجیب نظروں سے اسے, یہ کیسا شخص ہے, بدلہ لے گا اللہ کے محبوب سے, آپ اتنی تکلیف نہیں ہے, شدت بخار کی وجہ سے چہرہ مبارک سرخ ہو رہا ہے, لیکن کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا. وہ آیا, اس کے ہاتھ میں چھڑی دی گئی, آؤ بدلہ لے لو. چھڑی اس نے ہاتھ میں لی تو وہ کہنے لگا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, جب آپ نے چھڑی ماری تھی میرے جسم پر کپڑا نہیں تھا, میرے جسم پر کرتا نہیں تھا, آپ کا تو کرتا ہے, کرتا تو اٹھائیں, بدلہ لینا ہے تو پورا پورا لینا ہے. ادا کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کو دکھایا کہ دنیا سے جانے سے پہلے کس طریقے سے اپنے آپ کو صاف اور پاک کر کے دنیا سے جانا ہے. یہ سیرت کا ایک پہلو ہے, ہماری تعلیم کے لیے ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے کرتا مبارک اٹھا لیا, جاؤ بھائی میری پیٹ کی اب لگی ہو گئی. اس نے چھڑی پھینکی اور دوڑ کر آگے بڑھا, آپ کیسے آپ اپنا سینہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیٹ مبارک سے رگڑا اور مہر نبوت کو بوسا لیا اور عرض کرنے لگا, ہاتھ جوڑ کر, یا رسول اللہ بدلہ لینا مقصود نہیں تھا, عرصے سے ایک تمنا تھی کہ میں مہر نبوت کا بوسا لوں لیکن کیسے لوں, نہیں جانتا تھا طریقہ, آج اللہ نے موقع دیا اور یہ میرے مقدر میں تھا, آج میں نے بوسا لے لیا. تو یہ بھی سیرت میں ایک پہلو ہے کہ پہلا پہلو یہ عرض کیا میں آپ کے سامنے کہ اپنے کردار کو ایسا بناؤ, ایسا کردار ہمارا ہونا چاہیے کہ لوگ دیکھ کر سمجھیں کہ یہ مسلمان جا رہا ہے. ہمارے بزرگ ہیں پنجاب کے ہیں, انہوں نے اپنے ایک دو واقعات سنایا کہ محفل میں بیٹھے ہوئے تھے, پرانی بات ہے 10-12 سال پہلے کی, تو فرمانے لگے کہ میں گیا امریکہ, تو امریکہ میں ایک مرتبہ ایک یونیورسٹی میں جانا ہوا, تو وہاں یونیورسٹی میں سیڑھیاں چڑھ رہی تھی, اوپر والی منظر کی طرف جانا تھا تو سیڑھیاں ہم چڑھ رہے تھے تو سامنے سے ٹھک ٹھک کی آواز آئی, معلوم کر لیا اندازے سے کہ آواز عورتوں کی قدموں کی ہے, تو 2 لڑکیاں تھیں وہ آ رہی تھی, سیڑھی کافی کھلی تھی, تو وہ کہتے ہیں جب اندازہ ہو گیا کہ لڑکیاں آ رہی ہیں تو ہم سائڈ میں ایسے روح دیوار کی طرف کر کے کھڑے ہو گئے کہ گزر جائیں, تو کہنے لگے ہم تو رک گئے اور لڑکیاں جب گزرنے لگیں ایک لڑکی نے دوسری سے کہا کہ ذرا غور سے دیکھو نا یہ فرشتے کھڑے ہیں, غور سے دیکھو, ان کے سروں پر پگڑی تھی لباس. تو ایسا کردار ہم بنائیں, بلکہ وہ کہنے لگے ایک واقعہ سنایا کہ ایک مرتبہ جہاز میں سفر کر رہے تھے تو فرمایا کہ میری عادت ہے میں کتاب سے جہاز میں کتاب کھول کر مطالعہ کرتا ہوں, تو فرمایا میں مطالعے میں لگا ہوا تھا لیکن ہمارے ساتھ جو بیٹھے ہوئے تھے اور ایک جوڑا بیٹھا تھا, اٹالین جوڑا, اطالوی تھے, میاں بیوی تھے, تو وہ گھور گھور کر مجھے دیکھ رہے تھے, تو فرماتے ہیں کہ بھائی جب کوئی گھور کر آپ کو دیکھ رہے تو آپ مطالعہ کہاں کر سکتے ہیں, مطالعہ تو نہیں ہوتا,
लेकिन मैंने किताब बंद कर दी कुछ देर के लिए, उनकी तरफ देखा तो वो दूसरी तरफ देखने लगे, मैं फिर किताब खोली फिर मेरी तरफ देखने लगे। तो कहने लगे कि जब तीन चार बार ऐसा हुआ तो मैं उनकी तरफ मैंने मुड़कर देखा और मैंने उनसे इंग्लिश में कहा, उनको इंग्लिश पूरी नहीं आती थी, वो बनी टूटी गुजारा कर रहे थे। तो कहते हैं कि मैंने उनसे इंग्लिश में पूछा कि भाई कोई मसला तो नहीं है, खैरियत है, कोई चीज तो नहीं चाहिए आपको, मेरी तरफ ऐसे देख रहे हो तो क्या मतलब है। तो मर्द ने औरत की तरफ देखा कि तू बता। तो उस औरत ने मुझसे कहा अपनी वो जिस तरह जितनी इंग्लिश जानती थी उसी के मुताबिक कि यू आर ओरिजिनल, यू आर ओरिजिनल, तुम हमें ओरिजिनल इंसान बनाते हो, बाकी सारे जानवर ही हैं। तो हमें ऐसा किरदार बनाना चाहिए कि लोग देखकर कहें कि ये ओरिजिनल इंसान जा रहा है। और अल्लाह तबारक व तआला यही फरमाती है कि भाई इंसान तो हकीकी मानों में वही है और वही इंसान कहलाने का हकदार है जो नबी के दामन से वाबस्ता हो जाए, वरना अगर ऐसा न हुआ तो उनके बारे में कुरान कहता है कल अनाम बनो अवल, वो तो जानवरों से भी बदतर है। तो पहला सीरत का पहलू कि अपने किरदार पर मेहनत करें, हम अपने किरदार को इस अंदाज से पेश करें दुनिया के सामने कि कोई हमारी तरफ उंगली न उठा सके बल्कि वहां में देख कर इस्लाम को समझ सके। और दूसरी बात, जिस मकसद के लिए हमें भेजा गया है उस मकसद को पूरा करें, जैसे अल्लाह के महबूब ने खड़े होकर फरमाया था जो मिशन लेकर आया था मुकम्मल हुआ कि नहीं और सब ने गवाही दी, तो हम भी तो एक मकसद के लिए अल्लाह ने भेजा है कि हमें अल्लाह की इताअत करनी है, उसके नबी की इत्तिबा करनी है, और इन कामों के अंदर अल्लाह को राजी करने के कामों में अपने आप को थकाना है हमने, ये मिशन है हमारा। तो हम इस तरह अल्लाह की इताअत करें और इस तरह अल्लाह के महबूब की इत्तिबा करें कि हम भी ये कह सकें कि हमसे जितना हो सका हमने इताअत में भी कमी नहीं की और हमने इत्तिबा में भी कमी नहीं की। और तीसरा, मौत से कबल हमारी कोशिश ये होनी चाहिए, और मौत का तो कोई पता नहीं कब वक्त हमारा पूरा होगा, तो हर वक्त हमें हमारी ये कोशिश होनी चाहिए कि किसी का हक हमारे जिम्मे बाकी ना हो, यानी एक तरफ हुकूकुल्लाह की अदायगी का पूरा एहतमाम हो तो दूसरी तरफ हुकूक और एजाज से भी हम गाफिल ना रहें। अल्लाह तबारक व तआला हमें अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वा आखिर दावाना अल हम्दुलिल्लाह।